अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की ये वीडियो जो कुर्बानी कोर्स के नाम से आपके सामने है, इस वीडियो में आपको कुर्बानी के ज़रूरी तमाम मसाइल मिलेंगे। यानी अगर आप कुर्बानी करने वाले हैं तो कुर्बानी करने तक जितने भी आपको ज़रूरी मसाइल पेश आ सकते हैं, आपको पूछने की ज़रूरत पड़ सकती है, वो तमाम मसाइल इंशाअल्लाह इसमें हल हैं। इसलिए वीडियो को आखिर तक देखने की कोशिश करें और जितने भी आपके ज़रूरी मसाइल हैं वो तमाम मसाइल हल करने की कोशिश करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, कुर्बानी कोर्स में सबसे पहली जो चीज़ वो ये है कि कुर्बानी किस शख्स पर वाजिब है और किस शख्स पर वाजिब नहीं है, यानी कुर्बानी किसको करनी है और किसको नहीं करनी। देखिए, कुर्बानी वाजिब होती है उस शख्स पर जो मुसलमान भी हो, समझदार भी हो और मुसाफिर ना हो, अपने घर पर मुकीम हो और वो साहिब निसाब हो। देखिए, साहिब निसाब से पहले जितने भी अल्फाज हैं आप उन तमाम के बारे में जानते हैं, लेकिन साहिब निसाब किस शख्स को कहते हैं। देखिए, साहिब निसाब वाला वो शख्स होता है जिसके पास इतने पैसे हों या इतनी सोना चांदी हो या इतनी उसके पास सामान तिजारत या ज़रूरत से ज़्यादा सामान हो कि जितने पैसों में जितने सारी चीज़ें मिलाकर ये 61.5 तोला चांदी के करीब खरीदने के करीब आपके पास पैसे पहुंच जाते हैं तो आपके ऊपर कुर्बानी वाजिब हो जाती है। यानी सोना भी मिलाया जाएगा, चांदी भी मिलाई जाएगी, पैसे भी मिलाए जाएंगे और अगर आप किसी चीज़ का कारोबार करते हैं तो वो जो सामान है आपके पास वो सारा का सारा सामान भी मिलाया जाएगा। और आपके पास अगर ज़रूरत से ज़ायद सामान है, यानी वो सामान जो आप पूरे साल इस्तेमाल में नहीं आता, आम तौर से ये वो सामान होता है जो जहेज में या तो मिलता है या हम बहन बेटी के लिए जमा करके रखते हैं। तो इन तमाम की तमाम चीज़ों को, यानी इन 5 चीज़ों को जोड़ा जाएगा और जोड़ने के बाद देखा जाएगा कि अगर इन तमाम चीज़ों को मिलाकर इतने पैसे बन जाते हैं जितने पैसों में 61.5 तोला चांदी खरीद ली जाए, तो फिर आपके ऊपर कुर्बानी वाजिब हो जाती है। आम तौर से आजकल का जो रेट है चांदी का, वो 650 के करीब या उसके आसपास जो है चल रहा है। तो अगर इस हिसाब से 61.5 तोला चांदी का हिसाब लगाया जाए तो तकरीबन 40,000 या इससे कुछ कम कुछ ज़्यादा बैठते हैं। इतने पैसे आम तौर से सभी लोगों के पास होते हैं। तो इसलिए देख लिया जाए कि कहीं आपके पास भी तो इतने पैसे नहीं, आपके पास के ऊपर भी तो कहीं कुर्बानी वाजिब नहीं। तो जिस शख्स के पास भी इतने पैसे हैं जो 61.5 तोला चांदी खरीद ले, या खुद उसके पास 61.5 तोला चांदी है, ये सारी चीज़ें मिलाकर इतनी चीज़ें बन जाती हैं जितने में 61.5 तोला चांदी आती है, तो फिर आपके ऊपर कुर्बानी वाजिब है। और ये मामला सिर्फ मर्द के साथ खास नहीं बल्कि औरत के ऊपर भी कुर्बानी वाजिब होती है। यानी अगर औरत के पास भी इतना माल है जो अभी मैंने जिक्र किया है, तो औरत के ऊपर भी कुर्बानी वाजिब हो जाती है। जिस तरह मर्द को कुर्बानी करना ज़रूरी, इसी तरह औरत को भी कुर्बानी करना ज़रूरी है। हाँ, औरत भी जिस तरह मर्द अपने नाम से कुर्बानी करता है, औरत को भी अपने ही नाम से कुर्बानी करनी है। ये नहीं कि कुर्बानी तो उसके ऊपर वाजिब है लेकिन उसने कुर्बानी कर दी अपने शोहर के नाम से, अपने बच्चों के नाम से या अपने वालिदैन के नाम से, ऐसा नहीं चलेगा। कुर्बानी तो अदा हो जाएगी लेकिन नफिल कुर्बानी अदा होगी। वाजिब कुर्बानी को अदा करने के लिए ज़रूरी है कि औरत भी अपने ही नाम से कुर्बानी करे, तभी जाकर उसकी कुर्बानी होगी। हाँ, अलबत्ता इस कुर्बानी का सवाब आप अल्लाह ताला से दुआ करके किसी को भी पहुंचा सकते हैं, अपने वालिदैन, अपने बच्चे, अपने रिश्तेदार, अपने शोहर, किसी को भी पहुंचा सकते हैं, वो अदा हो जाएगा। लेकिन कुर्बानी अपने ही नाम से करनी होगी। तो किस शख्स पर कुर्बानी वाजिब है, तो वो मसला तो ये आ गया। अब कुर्बानी किन किन जानवरों की आप कर सकते हैं। देखिए, हमारे ज़माने में अब गाय, हमारे हिंदुस्तान में गाय की कुर्बानी करना मना है, चूँकि उन लोगों की ये इबादत होती है, वो लोग गाय की इबादत करते हैं, तो इसलिए गाय को छोड़कर ऊँट, ऊँटनी, भैंस, भैंसा, बकरा, बकरी, मेंढा और दुम्बा और भेड़,
یہ وہ چیزیں ہیں جن کی قربانی کرنا جائز، یعنی حلال تو جانور اس کے علاوہ بھی ہیں جو آپ اور ہم پورے سال کھاتے ہیں، لیکن قربانی صرف انہی جانوروں کی جا سکتی ہے، اور ان کی بھی شریعت نے عمر طے کی ہے کہ ان کی اتنی عمر ہو تب آپ قربانی کر سکتے ہیں، اگر کم ہے تو قربانی نہیں کر سکتے۔ اونٹ اور اونٹنی کی شریعت نے عمر طے کی ہے کہ کم سے کم 5 سال ہونا چاہیے، 5 سال سے ایک دن بھی کم تو قربانی ناجائز۔ بھینسے کی اور گائے وغیرہ کی عمر شریعت نے طے کی ہے 2 سال، 2 سال ان کی عمر ہونی چاہیے، ایک دن بھی کم ہے تو قربانی ناجائز ہو جائے گی۔ اسی طرح اگر بکرا، بکری، دمبا اور بھیڑ ہے تو پھر شریعت نے یہ کہا کہ کم سے کم 1 سال کا ہونا چاہیے، اس سے کم نہیں ہونا چاہیے، لیکن پھر تھوڑی سی اس میں اجازت دی دمبا بھیڑ کے لیے۔ کیا؟ اگر یہ اتنے موٹے تازے ہو جائیں 1 سال سے پہلے ہی، 6 مہینے کے بعد اور 1 سال سے پہلے اگر یہ اتنے موٹے تازے ہو جائیں کہ دیکھنے میں 1 سال کے لگنے لگیں تو پھر ان کی 1 سال سے پہلے بھی قربانی جائز ہے، لیکن یہ معاملہ بکرا بکری کے لیے نہیں بلکہ دمبا بھیڑ وغیرہ کے لیے ہے، تو یہ وہ جانور ہیں جن کی قربانی کرنا جائز ہے۔ اگر آپ کے جانور کے اندر کوئی عیب ہو جاتا ہے، کوئی بیماری ہو جاتی ہے تو پھر اس جانور کی قربانی کرنا ناجائز ہو جاتا ہے۔ وہ عیب کیا کیا ہے؟ دیکھیے وہ عیب دیکھ لیتے ہیں۔ سینگ اگر آدھے سے زیادہ ٹوٹ گیا ہے تو پھر قربانی ناجائز، یا پھر سینگ ٹوٹا تو آدھے سے کم ہے لیکن اس ٹوٹنے کا اثر جو ہے جانور کے دماغ کو پہنچ گیا ہے تب بھی قربانی ناجائز ہو جائے گی۔ اور اگر سینگ کا صرف خول اترا ہے، گودا باقی ہے تو پھر قربانی جائز ہے، اس سے قربانی پر کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ اور معاملہ ہے کان کا، کان اگر آدھے سے زیادہ کٹ گیا ہے، آدھا یا آدھے سے زیادہ کٹ گیا ہے تو پھر قربانی ناجائز ہو جائے گی، اور اگر آدھے سے کم ہے تو پھر قربانی جائز رہے گی۔ لیکن اگر کسی جانور کے کان ہی نہ ہو، یعنی وہ پیدا ہی ایسا ہوا ہے کہ اس کے کان ہی نہیں ہے، تو پھر ایسے جانور کی قربانی بھی ناجائز رہتی ہے۔ اسی طرح اگر جانور لنگڑا ہے، لنگڑا اتنا ہے کہ 3 پیر تو زمین پر رکھ لیتا ہے لیکن 1 پیر زمین پر نہیں رکھ پاتا ہے، تو ایسے جانور کی قربانی بھی ناجائز ہے۔ لیکن ہاں، پیر رکھ تو لیتا ہے، لنگڑا کر چلتا ہے، چوتھا پیر جو ہے وہ رکھ لیتا ہے اور لنگڑا کر چلتا ہے، تو پھر ایسے جانور کی قربانی جائز ہو جائے گی، لیکن بہتر یہ ہے کہ کوئی صحیح سالم جانور دیکھ لیا جائے۔ اسی طرح 4 تھن والے جانور کے اگر 2 تھن سوکھ گئے ہیں، 2 تھن سوکھ گئے ہیں، جل گئے ہیں، کسی بیماری کی وجہ سے وہ دودھ نہیں دیتے ہیں، تو پھر ایسے جانور کی قربانی ناجائز۔ ہاں، اگر 3 تھن صحیح ہیں، صرف 1 خراب ہوا ہے تو پھر آپ اس کی قربانی کر سکتے ہیں۔ اور اگر 2 تھن والے جانور کی قربانی کر رہے ہیں اور اس کا 1 تھن سوکھ گیا ہے تو دیکھیے 2 تھن والے جانور کے دونوں تھن صحیح ہونا ضروری ہے۔ اگر 1 تھن بھی خراب ہو جاتا ہے، جل جاتا ہے، سوکھ جاتا ہے تو اس کی قربانی ناجائز ہو جائے گی۔ تو یہ اکثر و بیشتر یہ عیب پیدا ہوتے ہیں، یہ وہ عیب ہیں جن کی وجہ سے قربانی کرنا ناجائز ہو جاتا ہے۔ عیب اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے ہیں لیکن سب کو یہاں جمع کرنا بہت زیادہ مشکل ہے، لمبی ویڈیو بہت زیادہ ہو جائے گی۔ اب آتے ہیں جس شخص کو قربانی کرنی ہے وہ شخص چاند دکھنے کے بعد اپنے ناخن، اپنے بال وغیرہ کٹوا سکتا ہے یا نہیں کٹوا سکتا؟ دیکھیے شریعت نے یہ کہا، نبی علیہ السلام کی حدیث کا مفہوم ہے کہ جو شخص قربانی کرنے کا ارادہ رکھتا ہے اس شخص کے لیے بہتر یہ ہے کہ وہ چاند دکھنے کے بعد قربانی کرنے تک نہ بال کاٹے، نہ ناخن کاٹے، جسم سے اپنے حصے سے کوئی بھی چیز جدا نہ کرے۔ یہ اس کے لیے مستحب ہے، فرض یا واجب نہیں۔ اگر کوئی شخص کر لیتا ہے ایسا تو اس کے اوپر کوئی گناہ نہیں ہے، اور اس بات پر اس شخص کو کوئی عذاب ملنے والا نہیں ہے، اس کی قربانی پر کوئی اثر پڑنے والا نہیں ہے۔ تو پتہ یہ چلا بال اور ناخن آپ کاٹ سکتے ہیں ضرورت کے طور پر، نہ کاٹیں تو یہ بہت زیادہ بہتر ہے، اس لیے اس عمل سے بھی بچنا چاہیے۔
تو دیکھیے یہ اکثر و بیشتر یہی مسائل لوگوں کو پوچھنے میں پیش آتے ہیں، لوگوں کی ضرورت کے ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ اور جتنے بھی مسائل ہیں قربانی کے، وہ ہمارے چینل پر اپلوڈ کیے جا رہے ہیں۔ جو بھی آپ کے ضروری مسائل ہیں یا تو آپ کمنٹ میں ذکر کریں یا ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور دیکھتے رہیں کہ ہمارے چینل پر مسائل کی کون کون سی ویڈیوز آ رہی ہیں، آپ کے کام کون سی ویڈیو آ سکتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔